اللهم صل وسلم يا مصطفى دائما ابدا اللهم صل وسلم يا مصطفى دائما ابدا دائما ابدا تو شاہ خوبا میرے آقا تو شاہ خوبا تو جانے جانا ہے چہرہ ام الکتاب تیرا تو شاہ خوبا تو جانے جانا ہے چہرہ ام الکتاب تیرا نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا مثال تیری جواب تیرا نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا مثال تیری جواب تیرا تو سب حسینوں میں سب سے اول ملا ہے حسن دوام تجھ کو ملا ہے حسن دوام تجھ کو ہے عمر لاکھوں برس کی تیری ہے عمر لاکھوں برس کی تیری مگر ہے تازہ شباب تیرا ہے عمر لاکھوں برس کی تیری مگر ہے تازہ شباب تیرا اللہم صل وسلم یا مصطفیٰ دائماً ابدا ابدا اللہم صل وسلم یا مصطفیٰ دائماً ابدا ابدا دائماً ابدا نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا مثال تیری جواب تیرا خدا کی قدرت نے ڈال رکھے ہے تجھ پہ 70,000 پردے خدا کی قدرت نے ڈال رکھے ہے تجھ پہ 70,000 پردے ہے تجھ پہ 70,000 پردے جہاں میں بن جاتے تور لاکھوں جہاں میں بن جاتے تور لاکھوں گر ایک بھی اٹھتا حجاب تیرا نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا مثال تیری جواب تیرا اللہم صل وسلم یا مصطفیٰ دائماً ابدا ابدا اللہم صل وسلم یا مصطفیٰ دائماً ابدا ابدا دائماً ابدا نہ بن سکے